اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انم ہوم ریمیڈی چینل کے معزز ناظرین السلام علیکم۔ کھانسی نزلہ زکام میں سب سے بڑا مسئلہ بلغم کا ہوتا ہے۔ ناک اور منہ سے اس قدر بلغم بہتا ہے کہ جسم دکھنے لگتا ہے۔ بڑے بزرگوں کا کہنا ہے کہ بلغم بہنے سے دماغ کمزور اور بال سفید ہو جاتے ہیں۔ نزلہ اور کھانسی ختم ہونے کے بعد بھی اکثر بلغم بہتا ہی رہتا ہے۔ اسکول، کالج، آفس یا کسی بھی محفل میں جب یہ صورتحال ہو تو بہت ہی شرمندگی کا سامنا کرنا پڑتا ہے، لیکن آپ پریشان نہ ہو۔ آج میں آپ کے ساتھ بہت زبردست قدرتی نسخہ شیئر کرنے جا رہی ہوں جس سے آپ کا بلغم ایسے ختم ہوگا جیسے وہ کبھی تھا ہی نہیں۔ اب جانتے ہیں وہ کیا ٹوٹکا ہے جو ڈاکٹری ادویات کو بھی پیچھے چھوڑ دے گا، تو چلیے جانتے ہیں۔ سب سے پہلے آپ سے ریکویسٹ کرنا چاہتی ہوں، اگر آپ کو آپ کے مسئلے سے ریلیٹڈ ویڈیو سمجھ میں نہیں آ رہی، مل نہیں رہی، تو آپ سامنے دیکھیے، یہ پلے لسٹ آپ کی آسانی کے لیے بنائی گئی ہے تاکہ آپ پلے لسٹ میں جا کر اس میں اپنی جو پرابلم ہے اس سے ریلیٹڈ کوئی بھی ویڈیو بآسانی سرچ کر سکیں۔ اس کے لیے اجزاء میں آپ کو چاہیے گاجر آدھا کلو، آپ آدھا کلو گاجر لے لیں، اور خالص شہد آپ کو چاہیے 3 کھانے کے چمچ۔ شہد یاد رکھیے خالص ہونا چاہیے۔ طریقہ استعمال یہ ہے کہ آپ ایک پین لے لیں، اس کو پانی سے آدھا بھر لیں۔ اب اس میں آپ نے گاجر کو اچھی طرح دھو کر کاٹ کر ڈال لینا ہے۔ چھوٹے چھوٹے ٹکڑوں میں اس کو کاٹ کر ڈالیں اور تب تک اس کو ابالتے رہیں جب تک گاجر نرم نہ ہو جائے۔ اب کسی آپ چمچ سے اس کو پیس لیں، آپ پانی میں سے گاجر کو نکال کر باریک پیس لیں اور اس میں شہد ڈال کر اچھی طرح مکس کر لیں، اور اس مکسچر کو آپ نے کسی بھی برتن میں محفوظ کرنا ہے اور اس کو ڈھانپ کر رکھ لیں۔ یاد رکھیے اسے فریج میں نہیں رکھنا۔ جب یہ مکسچر ٹھنڈا ہو جائے تو صبح، دوپہر اور شام اس کا ایک ایک کھانے کا چمچ آپ نے 3 ٹائم لینا ہے۔ گاجر اور شہد ان جراثیموں کو ختم کر دیتے ہیں جن کی وجہ سے بلغم بنتا ہے۔ گاجر میں موجود کھاری اجزاء انسان کو بہت ساری بیماریوں سے بچاتے ہیں۔ گاجر خون بناتی ہے، آنکھوں کے لیے بہت اچھی ہے، اور شہد سینے میں موجود بلغم کو ختم کرتی ہے۔ بلغم ختم کرنے کے لیے یہ نسخہ بہت زبردست ہے۔ یہ امیزنگ نسخہ نہ صرف بلغم ختم کرے گا، ساتھ ہی کھانسی بھی ختم کر دے گا۔ صرف 2 دن میں آپ خود نمایاں تبدیلی محسوس کریں گے اور بلغم اور کھانسی ہمیشہ کے لیے ختم ہو جائے گی، لیکن شرط یہ ہے کہ شہد بالکل خالص ہو، ورنہ جو آپ کو بتایا آپ کو ایسا رزلٹ بالکل بھی حاصل نہیں ہوگا۔ اور یہ غذا تمباکو نوش افراد ہیں، ان کے لیے بھی بہت زیادہ مفید ہے۔ ان کی کھانسی اور بلغم کو بھی یہ بالکل ختم کر دے گا۔ وہ لوگ جو تمباکو نوشی کرتے ہیں، اسموکنگ کرتے ہیں، جنہیں کھانسی کا، بلغم کا مسئلہ ہے، وہ بھی اس کو ضرور استعمال کریں۔ ویورز، اگر آپ کو یہ ہماری انفارمیٹیو ویڈیو پسند آئی تو لائک ضرور کر دیں اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں۔ ارے کہاں چلے، رکیے، اتنی محنت سے آپ کے لیے ویڈیوز بنائی جاتی ہیں تو ویڈیوز کو لائک کر دیجئے، اور اتنے بڑے یوٹیوب میں آپ ہمیں کیسے سرچ کریں گے؟ اس کے لیے آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو دبا دیجئے تاکہ آپ ہماری کوئی بھی ویڈیو فوری حاصل کر سکیں۔